पहला सैमुअल उसका 25 बाब और उसकी पहली आयत से। और सैमुअल मर गया और सब इस्राएली जमा हुए और उन्होंने उस पर नूहा किया और उसे रामा में उसी के घर में दफन किया। और दाऊद उठकर दश्ते फरान को चला गया। और मौन में एक शख्स रहता था जिसकी मलकियत किरमल में थी। ये शख्स बहुत बड़ा था और उसके पास 3000 भेड़ें और 1000 बकरियां थीं। और ये किरमल में अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा था। इस शख्स का नाम नबाल और उसकी बीवी का नाम एबीजेल था। ये औरत बड़ी समझदार और खूबसूरत थी, पर वो मर्द बड़ा बेअदब और बदकार था और कालब के खानदान से था। और दाऊद ने बियाबान में सुना कि नबाल अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा है। सो दाऊद ने 10 जवान रवाना किए और उसने उन जवानों से कहा कि तुम किरमल पर चढ़कर नबाल के पास जाओ और मेरा नाम लेकर उसे सलाम कहो और उस खुशहाल आदमी से यूं कहो कि तेरी और तेरे घर की और तेरे मालो असबाब की सलामती हो। मैंने अब सुना है कि तेरे यहाँ बाल कुतरने वाले हैं और तेरे चरवाहे हमारे साथ रहे और हमने उनको नुकसान नहीं पहुंचाया। और जब तक वो किरमल में हमारे साथ रहे उनकी कोई चीज खोई ना गई। तू अपने जवानों से पूछ और तुझे बताएंगे। बस इन जवानों पर तेरे करम की नजर हो, इसलिए कि हम अच्छे दिन आए हैं। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि जो कुछ तेरे हाथ आए अपने खादमों को और अपने बेटे दाऊद को अता कर। सो दाऊद के जवानों ने जाकर नबाल से दाऊद का नाम लेकर ये बातें कहीं और चुप हो रहे। नबाल ने दाऊद के खादमों को जवाब दिया कि दाऊद कौन है और यसी का बेटा कौन है। इन दिनों बहुत से नौकर ऐसे हैं जो अपने आका के पास से भाग जाते हैं। क्या मैं अपनी रोटी और पानी और ज़बीहे जो मैंने अपने कुतरने वालों के लिए ज़बा किए हैं लेकर उन लोगों को दूं जिनको मैं नहीं जानता कि वो कहाँ के हैं। सो दाऊद के जवान उल्टे पांव फिरे और लौट गए और आकर ये सब बातें उसे बताईं। तब दाऊद ने अपने लोगों से कहा कि अपनी अपनी तलवार बांध लो। सो हर एक ने अपनी तलवार बांधी और दाऊद ने भी अपनी तलवार हमायल की। सो करीबन 400 जवान दाऊद के पीछे चले और 200 असबाब के पास रहे। और जवानों में से एक ने नबाल की बीवी एबीजेल से कहा कि देख, दाऊद ने बियाबान से मेरे आका को मुबारकबाद देने के लिए कासद भेजे, पर उन पर वो झुंझलाया। लेकिन इन लोगों ने हमसे बड़ी नेकी की और हमारा नुकसान नहीं हुआ। और मैदानों में जब तक हम उनके साथ रहे हमारी कोई चीज गुम ना हुई, बल्कि जब तक हम उनके साथ भेड़ बकरियां चुराते रहे वो रात दिन हमारे लिए गोया दीवार थे। सो अब सोच समझ ले कि तू क्या करेगी, क्योंकि हमारे आका और उसके सब घराने के खिलाफ बदी का मंसूबा बांधा गया है, क्योंकि ये ऐसा खबीस आदमी है कि कोई इससे बात नहीं कर सकता। तब एबीजेल ने जल्दी की और 200 रोटियां और मैं के 2 मशकीज़े और 5 पकी पकाई भेड़ें और बुने हुए अनाज की 5 पैमाने और किशमिश के 100 खोशे और अंजीर की 200 टिकियां साथ ली और उनको गधों पर लाद लिया और अपने चाकरों से कहा कि तुम मुझसे आगे जाओ, देखो मैं तुम्हारे पीछे पीछे आती हूँ। और उसने अपने शौहर नबाल को खबर ना की। और ऐसा हुआ कि जो ही वो गधे पर चढ़कर पहाड़ की आड़ से उतरी, दाऊद अपने लोगों समेत उतरते हुए उसके सामने आया और वो उनको मिली। और दाऊद ने कहा था कि मैंने इस पाजी के सब माल की जो बियाबान में था बेफायदा इस तरह निगहबानी की कि उसकी कोई चीजों में से कोई चीज गुम ना हुई, क्योंकि उसने नेकी के बदले मुझसे बदी की। सो अगर मैं सुबह की रोशनी होने तक उसके लोगों में से एक लड़का भी बाकी छोड़ दूं
تو خدا داؤد کے دشمنوں سے ایسا ہی بلکہ اس سے زیادہ ہی کرے۔ اور ابیجیل نے جو داؤد کو دیکھا تو جلدی کی اور گدھے سے اتری اور داؤد کے آگے اوندھی گری اور زمین پر سرنگوں ہو گئی، اور وہ اس کے پاؤں پر گر کر کہنے لگی، مجھ پر آئے میرے مالک، مجھ پر یہ گناہ ہو، اور ذرا اپنی لونڈی کو اجازت دے کہ تیرے کان میں کچھ کہے، اور تو اپنی لونڈی کی عرض سن۔ میں تیری منت کرتی ہوں کہ میرا مالک اس خبیث آدمی نبال کا کچھ خیال نہ کرے، کیونکہ جیسا اس کا نام ویسا ہی وہ ہے، اس کا نام نبال ہے اور حماقت اس کے ساتھ ہے۔ لیکن میں نے جو تیری لونڈی ہوں اپنے مالک کے جوانوں کو جن کو تو نے بھیجا تھا نہیں دیکھا۔ اور اب آئے میرے مالک، خداوند کی حیات کی قسم اور تیری جان کی سوگند، خداوند نے جو تجھے خون ریزی سے اور اپنے ہی ہاتھوں اپنا انتقام لینے سے باز رکھا ہے، اس لیے کہ تیرے دشمن اور میرے مالک کے بدخواہ نبال کی مانند ٹھہریں۔ اب یہ ہدیہ جو تیری لونڈی اپنے مالک کے حضور لائی ہے، ان جوانوں کو جو میرے خداوند کی پیروی کرتے ہیں دیا جائے۔ تو اپنی لونڈی کا گناہ معاف کر دے، کیونکہ خداوند یقیناً میرے مالک کا گھر قائم رکھے گا، اس لیے کہ میرا مالک خداوند کی لڑائیاں لڑتا ہے اور تجھ میں تمام عمر برائی نہیں پائی۔ اور گو انسان تیرا پیچھا کرنے اور تیری جان لینے کو اٹھیں تو بھی میرے مالک کی جان زندگی کے بغچہ میں خداوند تیرے خدا کے ساتھ بندھی رہے گی، پر تیرے دشمنوں کی جانیں وہ گویا فلاخن میں رکھ کر پھینک دے گا۔ اور جب خداوند میرے مالک سے وہ سب نیکیاں جو اس نے تیرے حق میں فرمائی ہیں کر چکے گا اور تجھ کو اسرائیل کا سردار بنائے گا، تو تجھے اس کا غم اور میرے مالک کو یہ دلی صدمہ نہ ہوگا کہ تو نے بے سبب خون بہایا اور میرے مالک نے اپنا انتقام لیا۔ اور جب خداوند میرے مالک سے بھلائی کرے تو اپنی لونڈی کو یاد کرنا۔ داؤد نے ابیجیل سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا مبارک ہو، جس نے تجھے آج کے دن مجھ سے ملنے کو بھیجا، اور تیری عقل مندی مبارک، تو خود بھی مبارک ہو جس نے مجھ کو آج کے دن خون ریزی اور اپنے ہاتھوں اپنا انتقام لینے سے باز رکھا، کیونکہ خداوند اسرائیل کے خدا کی حیات کی قسم جس نے مجھے تجھ کو نقصان پہنچانے سے روکا، کہ اگر تو جلدی نہ کرتی اور مجھ سے ملنے کو نہ آتی تو صبح کی روشنی تک نیل کے لیے ایک لڑکا بھی نہ رہتا۔ اور داؤد نے اس کے ہاتھ سے جو کچھ اور وہ اس کے لیے لائی تھی قبول کیا، اور اس سے کہا کہ اپنے گھر سلامت جا، دیکھ میں نے تیری بات مانی اور تیرا لحاظ کیا۔ اور ابیجیل نبال کے پاس آئی اور دیکھا کہ اس نے اپنے گھر میں شاہانہ ضیافت کی طرح ضیافت کر رکھی ہے، اور نبال کا دل اس کے پہلو میں مگن ہے، اس لیے کہ وہ نشہ میں چور تھا۔ سو اس نے اسے صبح کی روشنی تک نہ تھوڑا نہ بہت کچھ نہ کہا۔ صبح کو جب نبال کا نشہ اتر گیا تو اس کی بیوی نے یہ باتیں اسے بتائیں، تب اس کا دل اس کے پہلو میں مردہ ہو گیا اور وہ پتھر کی مانند سن پڑ گیا۔ اور 10 دن کے بعد ایسا ہوا کہ خداوند نے نبال کو مارا اور وہ مر گیا۔ جب داؤد نے سنا کہ نبال مر گیا تو وہ کہنے لگا کہ خداوند مبارک ہو، جو نبال سے میری رسوائی کا مقدمہ لڑا اور اپنے بندہ کو بدی سے باز رکھا۔ اور خداوند نے نبال کی شرارت کو اسی کے سر پر لادا، اور داؤد نے ابیجیل کے بارے میں پیغام بھیجا تاکہ اس سے بیاہ کرے۔ اور جب داؤد کے خادم کرمل میں ابیجیل کے پاس آئے تو انہوں نے اس سے کہا کہ داؤد نے ہم کو تیرے پاس بھیجا ہے تاکہ ہم تجھے اس سے بیاہنے کو لے جائیں۔ سو وہ اٹھی اور زمین پر اوندھے منہ گری اور کہنے لگی کہ دیکھ تیری لونڈی تو نوکر ہے، تاکہ اپنے مالک کے خادموں کے پاؤں دھوئے۔ ابیجیل نے جلدی کی اور اٹھ کر گدھے پر سوار ہوئی اور اپنی 5 لونڈیاں جو اس کے جلوں میں تھی ساتھ لے لیے، اور وہ داؤد کے قاصدوں کے پیچھے پیچھے گئی اور اس کی بیوی بنی۔ اور داؤد نے یزریل کی
अखनेम को भी ब्याह लिया, सो वो दोनों उसकी बीवियां बनी। और सौल ने अपनी बेटी मीकल को, जो दाऊद की बीवी थी, लेस के बेटे जलीमी फिलती को दे दिया था। आमीन।